ساتھ ہم سوئے حشر چلیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوب. ناظرین کرام, حافظ مظہر الدین, اصل نام محمد مظہر الدین, ادبی نام آپ کا مظہر الدین مظہر اور مظہر تخلص کیا کرتے, ستکوہا ضلع گرداسپور میں 1914 میں آپ کی ولادت ہوئی. رمداس تحصیل اجنالہ ضلع امرتسر, یہ آپ کا